آداب عرض ہے ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں روبی اردو نیوز۔ سب سے پہلے نظر ڈالیں گے سرخیوں پر۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے اراکین اسمبلی نے متعلقہ حلقہ جات کے تعطل شدہ ترقیاتی کاموں کا لیا جائزہ۔ ترقیاتی کاموں کی جلد از جلد تکمیل کرنے کی دی گئی ہدایت۔ ہریتا ہرم پروگرام کے چوتھے مرحلے کو کامیاب بنایا جائے۔ چیف سیکرٹری تلنگانہ حکومت نے ضلعی عہدیداروں کے ساتھ منعقد کیا اجلاس۔ ٹی آر ایس اراکین پارلیمان پر کانگریس قائدین کی جانب سے لگائے گئے الزامات مسترد۔ ریاستی وزیر ٹی سرینواس یادو کا بیان۔ تین کروڑ اور چوبیس لاکھ روپیے مالیاتی کتب کا سرقہ کرنے والی ٹولی کے تین اراکین گرفتار۔ 29,000 کتابیں کی گئی برامد۔ جواہر نگر پولیس نے کی کارروائی۔ بیگم بازار میں 60 سالہ قدیم عمارت اچانک منہدم۔ دو افراد زخمی۔ کرایہ داروں کی وجہ سے انہدامی کارروائی میں رکاوٹیں۔ نوری پیلس اریا رقص کیس کے سلسلے میں نوشا کے بشمول 9 افراد گرفتار۔ ڈی سی پی ساؤتھ زون کی میڈیا کانفرنس۔ دیکھتے ہیں خبروں کی تفصیل۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی اراکین اسمبلی اپنے حلقے کے مختلف ڈویژنز میں جاری ترقیاتی کاموں کا جائزہ لے رہے ہیں۔ اس سلسلے کے تحت مجلس رکن اسمبلی حلقہ ملک پیٹ احمد بلالہ نے اولڈ ملک پیٹ ڈویژن میں تعطل شدہ ترقیاتی کاموں کے سلسلے میں جائزہ لینے کی غرض سے ساؤزنل کمشنر روی کرن اور دیگر اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ ایک اجلاس منعقد کیا۔ اجلاس میں برقی اور عبدالثانی محکمہ جات کے عہدیداران بھی موجود تھے۔ مجلس رکن اسمبلی احمد بلالہ نے ہدایت دی کہ تمام کاموں کو جلد از جلد تکمیل کیا جائے۔ اس موقع پر نمائندہ کارپوریٹر سیف الدین شفیع کے علاوہ سرگرم ملسی کارکنان بھی موجود تھے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے اراکین اسمبلی کی جانب سے متعلقہ حلقہ جات میں جاری ترقیاتی کاموں کی پیش رفت کا جائزہ لیتے ہوئے عہدیداروں کو ضروری ہدایتیں جاری کی جا رہی ہیں۔ اس سلسلے کے تحت مجلسی رکن اسمبلی حلقہ نامپلی جعفر حسین معراج نے ڈویژن 3 اور 4 ریڈز کے واٹر ورکس عہدیداروں کے ہمراہ جائزہ اجلاس منعقد کیا اور تعطل شدہ واٹر ورکس کے کاموں کے سلسلے میں انہوں نے تفصیلی جائزہ لیا۔ انہوں نے عہدیداروں کو ہدایت دی کہ وہ جلد از جلد ترقیاتی کاموں کی تکمیل کریں۔ مجلس اتحاد المسلمین کی اراکین اسمبلی کے ساتھ ساتھ اراکین بلدیہ بھی متعلقہ ڈویژنز میں جاری ترقیاتی کاموں کی پیش رفت کا جائزہ لینے کی غرض سے معائنہ کر رہے ہیں۔ اس سلسلے کے تحت مجلس ڈویژن کارپوریٹر پتھرکٹی ڈویژن محمود سہیل قادری نے پتھرکٹی ڈویژن کے علاقے کمان ایلچی بیگ تاریخ شفا گراؤنڈ چوک میدان خان دمیر پورا نالہ اور دیگر علاقوں کا پیدل دورہ کیا اور مقامی عوام سے ملاقات کرتے ہوئے مسائل کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر جی ایچ ایم سی کے علاوہ واٹر ورکس کے عہدیداران بھی موجود تھے۔ مفید الانعام اسکول میں محمود سہیل قادری کارپوریٹر نے ہریتا ہرم پروگرام میں بھی حصہ لیا۔
پاؤزون پولیس نے نوری پیلس میں ہوئے اوریاں رقص کے سلسلے میں نو افراد بشمول نوشا کو حراست میں لیتے ہوئے انہیں عدالتی تحویل میں دے دیا۔ ڈی سی پی ساؤزون نے میڈیا کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے بتایا کہ پولیس کی بغیر اجازت ڈی جے اور روسی لڑکیوں کا اوریاں رقص کا اہتمام کیا گیا تھا اور مذکورہ ویڈیو سوشل میڈیا کے ذریعے وائرل ہونے کے بعد چندرین گٹا پولیس نے کارروائی کی اور نوشا 37 سالہ یحییٰ بن سالم باحامد کے بشمول نو افراد جن میں روسی ڈانسرز کا سپلائر رمیش بابو بھی شامل ہے انہیں گرفتار کیا گیا اور مذکورہ گرفتار شدگان کو عدالتی تحویل میں دے دیا گیا۔ واضح ہے کہ پچھلے 3 یوم سے مذکورہ ڈانس کے ویڈیوز نے سوشل میڈیا کو دہلا کر رکھ دیا ہے۔ چندرائن گٹ کے اندر نوری پیلس ہال میں ایک میرج فنکشن ہوا تھا، یہ یحییٰ بن سلمان بہمت کا بڑے زبردستی جوش سے یہ فنکشن کر دیا، کوئی پرابلم نہیں ہے، بہت سارے وی آئی پیز آفیسرس سارے ایلڈرس بھی آ چکے ہیں۔ 12 بجے کے اندر ساؤنڈ پولیوشن کا کال آیا پولیس کو، تو امیڈیٹلی پولیس چندرائن گٹا جا کے وہ ساؤنڈ کم کر کے ان کو وارننگ دے کے آیا۔ پورا رشتے دار عورت جو شادی کا وہ ولیمہ کا فنکشن کا ہے، وہ سبھی جانے کے بعد اراؤنڈلی 1 بجے کے بعد 1:30 1:15 کے اندر رشین گرلس رشین کے عورت ڈانسرز کو لا کے یہ گانا بجانا شروع کر دیا، ساؤنڈ تھوڑا کم کر دیا، اس میں باہر لوگوں کو کوئی شک آیا نہیں، پولیس کو پیٹرول کارس کو بھی شک آیا نہیں۔ یہ 6 گانا میں یہ پورا گانا بجانا ہونے کے بعد جو یوتھ اویلیبل ہے وہ پورا پیسہ ایسا گھمایا، یہ پورا وائرل ہو گیا۔ حیدرآباد سٹی پولیس میں یہ 3rd انسیڈنٹ ہے میرج کا، نکاح روپ سے پولیس کو ایریا کو بدنام لایا، کچھ لوگ ایسا جامعہ نکال کے وہ تھروٹ کٹ کر کے مرو موت ہو گیا، کچھ لوگ وہ ہتھیار سے بندوق سے اوپر فائر کرتا۔ ابھی یہ دلی ڈانس اپسینی ڈانس یہ حیدرآباد کا کلچر نہیں ہے، ایون ڈی جے اور کوئی بیبی ڈانس بھی الاؤ نہیں کر رہے، آرکیسٹرا ڈانس بھی نہیں الاؤ کر رہے، پورا ریلیجیس ایلڈرز لیڈرز کچھ آرڈرس بھی دے دیا کیا کیا کرنا ہمارا ریلیجن میں کیا ہوتا ہے، لیکن اس کا وائلیشن میں یہ لوگ ایسا برا کام کر رہے ہیں۔ وہ رشین گرلس 6 ممبئی سے 4 دلی سے 10 لوگوں کو بلا کے پورا ناچنا گانا بجانا، پتہ نہیں اگر کچھ ہی ہو جائے گا تو ان لوگوں کے کوئی اسالٹ کرے گا تو کتنے نام بدنام ہو جاتا۔ یہ ضرورت ہے، وہ بولتا ہے دولہا برائڈ گروم بہمت ہم خوشی سے منایا، خوشی بانٹنے کے لیے کرا، وہ ایسا ایشو میں خوشی نہیں ملتا، ابھی خوشی کہاں چلے گئے؟ 2-3 دن سے پورا انویسٹیگیشن چل رہا ہے، نیکسٹ 2-3 دن وہ چنچل گوڑا میں جیل میں رہتے، ان کا میرج ہوا ریسنٹلی 4-5 دن ہو گیا، وہ کہاں رہنا، دولہا کہاں رہنا، اپنے فیملی کے ساتھ اپنا وائف کے ساتھ کچھ اس سے اچھے طرف رہنا۔ ابھی یہ لوگ ان کا لائف پارٹنر کو چھوڑ کر یہاں پولیس اسٹیشن میں ایسا گر رہا ہے، سب کو گرفتار ہی کر رہا ہے، تو لوگوں کو یوتھ کو میں گزارش کر رہا ہوں، یہ سوشل میڈیا پورا وائرل کر رہا ہے،
ऐसा ऐसा बुरा इश्यूज में जा रहा है, निकाह एक ही जिंदगी में एक ही बार आएगा, वो खुशी से मनाने जाने के लिए हम भी सपोर्ट कर रहे हैं, इतना इंटरफेरेंस नहीं कर रहा हूँ, इसीलिए वो चला गया हमारा नज़र से। लेकिन ये थोड़ा हल्का समझकर जामिया निकालना, फायरिंग करना, ये अपसीन बुरा डांसेस करना ये मना है, तो करेगा तो कैसे कॉन्सिक्वेंस मालूम हो जाता। तो अभी ये पूरा लोग जो अब्दुल्ला है, पूरा उनका कजिन था, ये दोला है जो वेंकट है फिल्म नगर से, वो गर्ल्स सप्लाई कर दिया, एक रशियन रमेश बाबू है वो रशियन गर्ल्स को लाता, वो स्वागत करने के लिए कुछ म्यूजिक करने के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं, ये पूरा हाफ नंगा में डांस करना, ये पूरा वायरल होना, वो देख के फैमिली औरत ये लोग क्या सोचेगा, पुलिस के ऊपर क्या इम्प्रेशन लगाएगा। पुराना शहर में बहुत सख्ती से जा रहा, जो कल्चर है उनको सपोर्ट कर रहा है, जो ट्रेडिशन है सपोर्ट कर रहा है, रिलीजियस कॉन्सेप्ट से उनको सपोर्ट कर रहा है, लेकिन ये ऐसा हमारा कल्चर नहीं है, ये बुरा कल्चर है, इसीलिए 9 मेंबर्स को गिरफ्तार कर दिया, इसमें दोला नंबर 1 बहमत, उनका कजिन अब्दुल्ला बहमत, फिल्म नगर वेंकट, रशियन रमेश बाबू, एक मुंबई में जो आदमी सप्लाई कर दिया है हमीद, यूपी से आके मुंबई में सेटल हो गया वो, और ऑर्केस्ट्रा बड़ा बॉक्सेस लगाया वासिमुद्दीन हफीज बाबा नगर, इसका साथ पूरा 9 मेंबर्स, और एक मुंबई का चौधरी है वो सप्लाई करता है, वो उनको भी पकड़ेंगे हम। जो दिस इज द फर्स्ट एंड लास्ट ए डांस प्रोग्राम, हम बहुत सीरियस ले लिया, बहुत लोग हमको फोन कर रहे हैं, औरत लोग भी, सिस्टर्स बहनों का ऐसा अलाउ नहीं करना, स्ट्रिक्टली एक्शन लेना, अगर ये हमारा लोग के अच्छे नहीं है, वो थोड़ा पेड़ के लिए 8,000-10,000 के आया, उनके ऊपर असल्ट हो जाएगा, तो कोई मुजरिमिन लोग कोई रेप करेगा तो वो स्टेट को, हैदराबाद को कितने बुरा नाम आता, कंट्री को कितने बुरा नाम आता, तो इसीलिए हम सख्ती से जाए, वो 188-294 के साथ 370 नॉन अवेलेबल सेक्शन भी डाल दिया, वो बिल्कुल कम से कम 3-4 दिन वो जेल में रहेगा दूल्हे के साथ, वहाँ खुशी बांटना है, खुशी बांटता है, गम बांटता है। रियासत तेलंगाना और छत्तीसगढ़ को सरबराह की जाने वाली कुतुब का सरखा करने वाले 4 मुलजिमीन के मंजिमला जवाहरनगर पुलिस ने 3 को गिरफ्तार किया और उनके कब्जे से 1,29,000 किताबें मालियती 3,24,00,000 रुपए बरामद कर लिए गए। कमिश्नर पुलिस रचाकुंडा महेश भागवत ने मीडिया को बताया कि गांधीनगर के साकिन निकेतन देवादिगा की जानिब से की गई शिकायत पर कार्रवाई के दौरान 2 मुलजिमीन पी नरसिम्हा रेड्डी और उसके फर्जंद पी श्रीनिवास रेड्डी के अलावा मुलजिम नंबर 3 मोहम्मद रजीउद्दीन को गिरफ्तार कर लिया गया। मसरूका कुतुब मुंबई महाराष्ट्र से बरामद की गई हैं। ₹3,24,00,000 रुपीस की किताब रिकॉर्ड करने में हमारे टीम ने कामयाबी हासिल की है। एक हफ्ते पहले इस केस में जो कंप्लेनेंट है निकेतन देवडिगा, इन्होंने हमारे जवाहरनगर पुलिस स्टेशन में आके इसके बारे में कंप्लेंट दर्ज की थी। जवाहरनगर एरिया में कापरा वर्पूगुड़ा में एक गोडाउन उन्होंने किराए से लिया था और उस गोडाउन में बहुत कीमती यूके में प्रिंट किए गए हुए किताब वहाँ पे रखे थे। 50,000 रुपये ये किराया पिछले 3 साल से ओनर को दे रहे थे, लेकिन बीच में किराया देने में उनकी कमी रह गई। उसका फ़ायदा उठाते हुए जो गोडाउन का ओनर है उसने ये पूरे किताब किलो के रेट पे एक रजीउद्दीन करके MR बुक सेंटर बेगम पे उसे 15,00,000 रुपये में भेज दी।
तीन करोड़ चौबीस लाख का माल 15 लाख में बेचा गया। और उसके बाद रजीउद्दीन ने एक बॉम्बे से एक पार्टी को कॉन्टैक्ट करके, धामजी करके पार्टी का नाम है, आदिनाथ बुक सेल्स, उनको 22 लाख रुपए में बेचा। और वो बुक कंपनी वाले यहाँ से तकरीबन 10 लॉरी में ये किताब वहाँ पे लेके गए। तो पूरी इन्फॉर्मेशन मिलने के बाद हमारे टीम ने मौसम बारिश में अक्सर और बीस्टर दोनों शहरों के कई मकामात पर कदीम इमारतें मुनहदिम होती हैं। ऐसे ही एक वाक़े में बेगम बाजार में वाक़ 60 साल कदीम इमारत अचानक मुनहदिम हो गई और इस सिलसिले में 2 अफराद जख्मी भी हुए। मकामी अवाम ने फौरी मुतल्लिका पुलिस और GHMC को मुतल्ला किया, जिसके बाद GHMC अमले ने इन्हदामी कार्रवाई की। GHMC अधिकारियों ने बताया कि इससे कबल भी इस इमारत को नोटिसें जारी की गई हैं, ताहम इमारत में मुकीम किराएदारों की वजह से इन्हदामी कार्रवाई में दुश्वारी हो रही है। अभी कौन रिस्पॉन्सिबिलिटी रहना, किराएदार रहेगा, मैं रहूंगा, कौन रहना? बिल्डिंग कितने साल पुरानी है? बिल्डिंग 80-90 साल पुराना है, पूरा सीमेंट चुनने का बना हुआ है, कभी भी गिर सकता है। बाकी का कंडीशन आप चाहे तो देख सकते हैं, बिल्डिंग पूरा बोल गया। ये लोग म्यूनसिपल पे भी स्टे ऑर्डर ला के उसको रुका दिए, अभी उसके ऊपर भी लोग तोड़ने गए तो उसको भी आना अरेस्टमेंट करके उसको तोड़ने नहीं दे रहे, उसके ऊपर आंग पे आ रहे, बोला भी चले गए सुबह मॉर्निंग 9 बजे आएंगे बोल के बोल रहे हैं। इतने दिन से नो मकान में मकान टूट रहा बोल के नो खुद खाली करके दूसरे मकान में रेंट को किराए से गया, अभी नो सबको फोर्स कर रहा खाली करो, कोई खाली करने को राजी नहीं है। किसी को 20 लाख दो, किसी को मकान दो, किसी को प्रॉपर्टी दो, नहीं तो 20-20 साल का एग्रीमेंट दो। इन्हों खुद मकान जाती रख के किराए के मकान में खुद परेशान हो गया। इसका डैडी का तबियत ठीक नहीं है, उन्होंने 85 ईयर्स के उन्होंने परेशान रहते सोशल वर्कर्स के, उस्मान हॉस्पिटल में 30 साल से सोशल वर्कर्स कर इन्हों परेशान है, बोल बोल के थक गया, कोई सुनने वाला नहीं, सिर्फ अदालत में जा रहा, कानूनी कार्रवाई हो रही, कुछ भी काम नहीं हो रहा इसका। CCSLB नगर और इब्राहिमपट्टनम पुलिस ने मुश्तरिका तौर पर कार्रवाई करते हुए 19 लाख रुपए का सरखा करने वाले एक ड्राइवर और उसके दोस्त को गिरफ्तार कर लिया, जबकि 19 लाख रुपए के मुंजिमला 17,76,000 रुपए बरामद किए गए। कमिश्नर पुलिस रचाकुंडा महेश भागवत ने मीडिया को बताया कि मुलजिम नंबर 1 23 साल एस राजू मुतवतिन विकाराबाद और मुलजिम नंबर 3 24 साल मोहम्मद शरीफ साकिन चंदा नगर को गिरफ्तार किया गया है, जबकि मुलजिम नंबर 3 C बाला चंद्रडू मफरूर है। मुलजिम नंबर 1 राजू नरसिम्हा रेड्डी की कार से रकम का सरखा किया था, जिसके बाद शिकायत दर्ज करवाई गई थी। ड्राइवर के बारे में पूरी जानकारी लेने के बाद हमारे स्पेशल ऑपरेशन टीम CCS की टीम और इब्राहिमपट्टनम की लॉ एंड ऑर्डर टीम ने पूरे कॉन्स्टेंटली इस केस का फॉलोअप करते हुए ड्राइवर सुन्नापुर राजू और उसका एक फ्रेंड मोहम्मद शरीफ, जो इससे पहले कुकटपल्ली के केस में और वनपर्ती के केस में रॉबरी और थेफ्ट में उसका इन्वॉल्वमेंट है, दोनों को अरेस्ट करते हुए 19 लाख में से 17,76,000 रुपीज कैश और 2 मोबाइल अभी रिकवर किया है। और एक इनका एक साथी है, उसका नाम है बालू चिन्नारपुर बालचंद्रड़, ये फरार में, ये तीनों का भी अरेस्ट होने के बाद पूरा 100% कैश रिकवरी हो जाएगा। इस ये केस में भी जो हमारी टीम ने बहुत कम समय में केस डिटेक्ट करके तकरीबन 95% प्रॉपर्टी अभी तक जो रिकवर किया और 2 लोगों को अरेस्ट किया, उसलिए बहादुरपुरा चौराहे पर पेशा एक हादसे में लॉरी कंटेनर में अचानक आग भड़क उठी। तफसीलात के मुताबिक लॉरी कंटेनर फोम लाद कर गोदाम जा रहा था कि बिजली के तार छूने से अचानक आग भड़क उठी और फोम जलकर खाकिस्तर हो गया। मकामी अवाम ने फौरी पुलिस को इत्तला दी, जिसके बाद फायर ब्रिगेड अमले को तलब करते हुए मस्कुरा आग पर काबू पाया गया। बहादुरपुरा पुलिस ने इस सिलसिले में केस दर्ज किया और जब्ते की कार्रवाई अंजाम दी गई। चंद्रकुटा पुलिस ने अंदरून कुछ घंटों में गुमशुदा जेवर का बैग उसकी मालकिन के हवाले किया।
تفصیلات کے مطابق 23 سالہ ہاجرہ بیگم پھول باغ سے سلالہ جا رہی تھی کہ بیگ گر پڑا جس میں 7 تولے طلائی زیور کے علاوہ 1000 روپے نقد رقم بھی موجود تھی۔ خاتون کی شکایت پر چندان گٹہ پولیس نے سی سی ٹی وی کیمرے سے فوٹیجز حاصل کیے جس میں بتایا گیا تھا کہ کم عمر لڑکے نے مذکورہ بیگ اٹھایا ہے۔ فوری طور پر لڑکے کو تلاش کرتے ہوئے بیگ کو برامد کیا گیا اور اسے مالکن کے حوالے کیا گیا۔ کہ پھر ایک ہاجرہ بیگم بول کے عورت رہتی، انہوں پھول باغ سے سلالہ جاتے وقت بیچ میں آٹو میں سلالہ کنے ایک بیگ گما لی، اس میں 7 تولا سونا اور 1000 روپے کیش تھا۔ یہ ہمارے لوگوں کو کل کمپلینٹ کرے تو 8:30 بجے رات میں کمپلینٹ کرے تو ہمارے لوگ جا کے سراج جمدار پرشانت جان دنیش ان لوگ چار جنے جا کے وہاں پہ سارا پورے کیمراز چیک کر کے سلالہ کنے ہے سو کیمرہ میں وہ بیگ گر گیا، ایک چھوٹا بچہ لے کے گیا، وہ بچے کو کونے دے کے وہاں سے بیگ پھر برآمد کر کے ایک گھنٹے میں پکڑ لیے ان کو۔ پکڑ لے کے وہ جو عورت گما لیے نا وہ میڈم کو، سراج بیگم میڈم کو پھر ان کو دے دیے، اس میں 7 تولہ گولڈ 1000 روپے دے دیے۔ اس لیے ہم پوروں کو بول رہے سی سی کیمرہ لگا لیے تو ایسا کچھ ہو گئے تو بھی امیڈیٹ اپنے کو مل جاتا۔ چندران گٹے عوام کو ایک ہی بولنے کا، ہر ایک لوگ گھر میں بھی سی سی کیمرہ لگاؤ، ادھر شاپ میں بھی سی سی کیمرہ لگاؤ، اس لیے چوری بھی پکڑ جاتی، ایسا کچھ گم گئے تو بھی مل جاتا۔ یہی بول کے نہیں، پرسوں میں ایک بیگم بازار میں ایک آٹو میں 30,000 کا میٹیریل ڈال کے آئے، انہوں چھوڑ دیے آٹو کو، آٹو والے آ کے پولیس۔ تلنگانہ حکومت کی جانب سے ڈبل بیڈ روم اسکیم کا آغاز ہوئے تقریباً 4 سال کا عرصہ ہو چکا ہے، لیکن کئی اضلاع میں تاحال ڈبل بیڈ رومز کی تعمیر تکمیل کو نہیں پہنچی ہے۔ ڈبل بیڈ رومز کو جلد از جلد مکمل کرتے ہوئے مستحقین کے حوالے کرنے کے مطالبے کے ساتھ سی پی آئی کارکنوں نے تحصیلدار اینڈ ایگزیکٹو مجسٹریٹ دفتر واقع قیرت آباد پر احتجاجی دھرنا منظم کیا۔ احتجاجیوں نے تلنگانہ حکومت پر الزام عائد کیا کہ وہ ٹال مٹول کی پالیسی اختیار کیے ہوئے ہے۔ کارکنوں نے جلد از جلد اپنے وعدے کی تکمیل کرنے تلنگانہ حکومت سے مطالبہ کیا۔ بلدی عظیم تر حیدرآباد کی جانب سے نالوں کے کنارے تعمیر کیے گئے مکانات اور عارضی شیلٹرز کی انہدامی کاروائی کا سلسلہ جاری ہے۔ اس سلسلے کے تحت جی ایچ ایم سی عملے نے افضل ساگر ملے پلی میں واقع نالے کے کنارے پر واقع مکانات کی انہدامی کاروائی انجام دی۔ واضح ہے کہ مذکورہ مکانات کے مالکین کو چند مہینے قبل ہی نوٹسیں جاری کی گئی تھیں اور پچھلے ہفتے بھی انہدامی کاروائیاں کی گئی تھیں۔ نادرہ تلنگانہ مون محمود علی اور ریاست داخلہ نائنی نرسمہ ریڈی نے ریاستی وزیر آئی ٹی کے ٹی راما راؤ کی سالگرہ کے موقع پر منعقدہ تقریب میں شرکت کی اور کیک بھی کاٹا، اور آپس میں ٹی آر ایس قائدین نے ایک دوسرے کو مبارکباد بھی پیش کی۔ اس موقع پر نادرہ تلنگانہ محمد محمود علی نے بتایا کہ حرکیاتی قائد کے ٹی راما راؤ نے بحیثیت آئی ٹی وزیر و بلدی نظم و نسق ریاست میں آئی ٹی شعبے کو بڑے پیمانے پر فروغ دیا ہے اور حیدرآباد کی ترقی کے لیے انہوں نے کئی ایک اقدامات بھی کیے ہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ بات کی خبریں۔ ریاستی وزیر امارات اشوارے ٹی ناگیشور راؤ اور گریٹر حیدرآباد میئر بی رام موہن کے علاوہ دیگر قائدین نے ریاستی وزیر کے ٹی راما راؤ کی سالگرہ کے موقع پر شجر کاری پروگرام میں حصہ لیا اور شہر کے کئی ایک مقامات پر انہوں نے پودے بھی لگائے۔ ریاستی وزیر امارات اشوارے ٹی ناگیشور راؤ نے کے ٹی راما راؤ کو ان کی سالگرہ کی مبارکباد دیتے ہوئے ان کی درازی عمر کے لیے نیک تمناؤں کا بھی اظہار کیا۔ وزیر امارت و اشوارہ ٹی ناگیشور راؤ اور گریٹر حیدرآباد میئر بی رام موہن کے علاوہ ڈپٹی میئر بابا فصیح الدین اور دیگر ٹی آر ایس قائدین نے کے ٹی راما راؤ کی سالگرہ کے موقع پر شجرکاری پروگرام میں حصہ لیتے ہوئے شہر کے ایک مقامات پر پودے لگائے اور سائیکل ریالی نکالی۔
بعد ازاں وزیر عمارت و شعراء ٹی ناگیشور راؤ اور گریٹر حیدرآباد میئر بی رام موہن نے وزیر آئی ٹی کے ٹی راما راؤ کو ان کی سالگرہ کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ کے ٹی راما راؤ نے حیدرآباد کی ترقی کے لیے کئی ایک اقدامات کی اور آئی ٹی شعبے میں تلنگانہ کو ملک کی مثالی ریاست بنانے میں ان کا اہم رول ہے۔ انہوں نے ہریت ہرم پروگرام کو کامیاب بنانے کی بھی اپیل کی۔ چیف سیکرٹری تلنگانہ حکومت ایس کے جوشی نے ریاست کے تمام 31 اضلاع کے عہدیداروں کے ساتھ سیکرٹریٹ میں ایک اجلاس کا انعقاد عمل میں لایا اور ہریتا ہرم کے چوتھے مرحلے کو کامیاب بنانے اور رائتو بندھو پروگرام کے علاوہ حکومت کی شروع کردہ دیگر اسکیمات کے سلسلے میں تفصیلی طور پر تبادلہ خیال کیا اور عہدیداروں کو کئی ایک ہدایتیں بھی جاری کیں۔ ریاستی چیف سیکرٹری ایس کے جوشی نے ریاست کے تمام 31 اضلاع کے مختلف محکمہ جات کے عہدیداروں کے ساتھ سیکرٹریٹ میں ایک اجلاس منعقد کیا۔ چیف سیکرٹری نے عہدیداروں کو اس بات کی ہدایت دی کہ ریاست بھر میں ہریتا ہرم پروگرام کے چوتھے مرحلے کو کامیاب بنانے کے لیے بہتر سے بہتر انتظامات کیے جائیں، بالخصوص شجرکاری کے بعد ان کے تحفظ کا خاص خیال رکھا جائے۔ چیف سیکرٹری نے عہدیداروں سے ریتو بندھو پروگرام اور حکومت کی شروع کردہ دیگر اسکیمات کے سلسلے میں بھی تفصیلی طور پر تبادلہ خیال کرتے ہوئے کئی ایک ہدایتیں جاری کی اور کہا کہ حکومت کی شروع کردہ کسی بھی اسکیم میں کسی قسم کی دھاندلیاں نہیں ہونی چاہیے۔ ریاستی وزیر جگدیش ریڈی اور ٹی آر ایس رکن اسمبلی سنیواس گوڑ نے صدر تلنگانہ پی سی سی اتم کمار ریڈی اور اپوزیشن قائد جانا ریڈی سے استعفی کا مطالبہ کیا ہے اور انہیں کانگریس قائدین پر الزام عائد کیا کہ دونوں قائدین اہم عہدوں پر رہتے ہوئے کانگریس کی سی ڈبلیو سی میٹنگ میں آندھرا پردیش کو خصوصی درجہ دینے کے سلسلے میں منظورہ قرارداد کو روک نہیں پائے، اس لیے ان دونوں قائدین عہدوں پر برقرار رہنے کا حق نہیں رکھتے۔ بی جے پی فلوریڈا کشن ریڈی نے ریاستی حکومت کی جانب سے ایس سی ایس ٹی عہدیداروں کے تقررات کو غیر قانونی قرار دیا ہے اور اس مسئلے پر پارلیمنٹ سے منظوری حاصل کرنے کی بات کہی اور انہوں نے ایک سوال کے جواب میں بتایا کہ وزیر اعظم نریندر مودی نے پارلیمنٹ میں تحریک عدم اعتماد مباحث کے جواب میں کی جانے والی تقریر کے دوران کے سی آر کی ستائش نہیں کی بلکہ وزیر اعلیٰ آندھرا پردیش چندرا بابو نائیڈو کے مقابلے میں تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ اچھے ہونے کی بات کہی۔ مکھیہ منتری کو کمپیئر کرتے ہوئے وہ مکھیہ منتری صرف راجنیتی درشٹی کون سے کر رہے، یہ مکھیہ منتری تھوڑا وکاس کے درشٹی کون سے کام کر رہے ایسا بولا، مگر تعریف نہیں کیا۔ دونوں میں کمپیئر میں چندر بابو سے کے سی آر اچھا ہے بول کے بولے، غلط ہے نا، وہی بول رہا، کوئی ادھیکار نہیں ہے اور جیو لانے کا ادھیکار کسی کو بھی نہیں ہے، نہ مکھیہ منتری جی کا ہے نہ پردھان منتری جی کو ہے، نہ اے ایس آفیسر کا نہ آئی پی ایس آفیسر کا، یہ صرف پارلیمنٹ کو ہے۔ پارلیمنٹ کے بنا کوئی ایس سی ایس ٹی پوسٹ میں نان ایس سی ایس ٹی کو ریکروٹ نہیں کر سکتے ہیں، بہت غلط ہے، وہ ایک کرائم ہے، وہ ایسے لوگوں کو جیل کے اندر لگانا پڑے گا۔ سائبر آباد کمشنریٹ دفتر میں پی ڈی ایکٹ کے نفاذ کے سلسلے میں شعور بیداری پیدا کرنے کی غرض سے ایک پروگرام کا اہتمام کیا گیا۔ کمشنر پولیس سائبر آباد وی سجنار آئی پی ایس نے اس پروگرام کو خطاب کیا۔ کمشنر پولیس سجنار آئی پی ایس نے بتایا کہ پی ڈی ایکٹ لاگو کرنے کے سلسلے میں کن کیسز کو اہمیت دی جانی چاہیے۔ سائبر آباد کمشنریٹ حدود کے پولیس اہلکاروں کے لیے خاص کر یہ پروگرام کا اہتمام کیا گیا تھا۔ اس موقع پر سائبر آباد کمشنریٹ حدود کے اعلیٰ عہدیداران بشمول ڈی سی پیز بھی موجود تھے۔
ریاستی وزیر ٹی سنیواس یادو نے کانگریس پارٹی کی جانب سے ٹی آر ایس اراکین پارلیمان اور ریالہ تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ پر لگائے گئے الزامات کو مسترد کیا اور بتایا کہ ریالہ تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ اور ٹی آر ایس اراکین پارلیمان نے کئی مرتبہ کالیشورم پروجیکٹ کو قومی درجہ دینے کے سلسلے میں مرکز سے نمائندگی کی ہے اور بتایا کہ ریاستی حکومت مشن کاکتیا مشن بھاگیرتا کو کامیابی کے ساتھ روبمل لا رہی ہے. ہمارا حکومت یہاں پر ہمارا پارٹی کس کو بھی سیریس نہیں لیتے. ایشو جو آتا ایشو کے لیے بات کرتے. کوئی بھی پارٹی ہے ابھی نیشنل پارٹی سے ریجنل پارٹی سے ایشو آیا بول کے بولتے کوئی بھی سیریس لینے کا نہیں ہے, وہ لوگوں سے ہونے کا کچھ بھی نہیں ہے. تو عوام کو بتانے کا ذمہ داری ہے ہمارے اوپر. پرجلک چپیٹ بادتا ہمیں چپتنا. آخر میں ہم خبریں ایک بار پھر. کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے اراکین اسمبلی نے متعلقہ حلق جات کے تعطل شدہ ترقیاتی کاموں کا لیا جائزہ. ترقیاتی کاموں کی جلد از جلد تکمیل کرنے کی دی گئی ہدایت. ہریتا ہرم پروگرام کے چوتھے مرحلے کو کامیاب بنایا جائے. چیف سیکرٹری تلنگانہ حکومت نے ضلعی عہدیداروں کے ساتھ منعقد کیا اجلاس. ٹی آر ایس اراکین پارلیمان پر کانگریس قائدین کی جانب سے لگائے گئے الزامات مسترد. ریاستی وزیر ٹی سرینواس یادو کا بیان. تین کروڑ چوبیس لاکھ روپے مالیتی کتب کا سرقہ کرنے والی ٹولی کے تین اراکین گرفتار. 29,000 کتابیں کی گئی برامد. جواہر نگر پولیس نے کی کاروائی. بیگم بازار میں 60 سالہ قدیم عمارت اچانک منہدم. دو افراد زخمی. کرایہ داروں کی وجہ سے انہدامی کاروائی میں رکاوٹیں. نوری پیلس اریا رقص کیس کے سلسلے میں نوشا کے بشمول 9 افراد گرفتار. ڈی سی پی ساؤتھ زون کی میڈیا کانفرنس. اسی کے ساتھ روبی نیوز یہیں اختتام پذیر ہوتی ہیں. ریاستی قومی اور بین الاقوامی خبروں کے لیے دیکھتے رہیے روبی نیوز. ہم اس امید کے ساتھ آپ سے اجازت لیں گے کہ آپ کا آنے والا دن اچھا ہوگا. السلام علیکم.